अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शबान अल-मुअज़्ज़म का चाँद आप देख रहे हैं मस्जिद नबी से माशाल्लाह लाइव। माशाल्लाह, अल्लाह अकबर। सब्ज़ गुंबद की ज़ियारत कीजिए। जितने भी इस वीडियो को देख रहे हैं या बाद में देखेंगे, सलाम के लिए कहेंगे आप सबका सलाम। पहले मेरे आका की बारगाह में पेश करता हूँ। आप सबको आका का महीना शबान अल-मुअज़्ज़म बहुत बहुत मुबारक हो। मेरी दुआ है अल्लाह आइंदा ये शबान आपको मदीने में देखना नसीब फरमाए और ये रमज़ान मक्के मदीने में गुजारने की सआदत अता फरमाए। नेक हाजतों को पूरा फरमाए, मुश्किलों को आसान फरमाए। वेलकम ऑल फ्रेंड्स। माशाल्लाह, आमीन आमीन। अल्लाह आप सबको सलाम रखे, रहमतों के साए में रखे। सुंबल हुसैन वालेकुम सलाम। आपका भी सलाम पहले बारगाह पेश करता हूँ। हाशम राजा वेलकम, वालेकुम सलाम। माशाल्लाह ये वहीद मलिक माशाल्लाह जी वेलकम। अल्लाह जल्दी हाजिर से फरमाए। मिर्ज़ा परवेज़ आपका भी सलाम पहले बारगाह पेश करता हूँ। मोहम्मद फ़ैज़ आमीन, अल्लाह सलाम रखे। मोहम्मद खान अल्लाह आपको सलाम रखे। भैया रईक जज़ाकल्लाह आपकी तमाम नेक हाजतों को पूरा फरमाए। जवेद मलिक आपका भी सलाम पहले बारगाह पेश करता हूँ। अल्लाह आप सबको रमज़ान का चाँद मदीने में देखना नसीब फरमाए। आमीन आमीन। अल्लाह ऐसे असबाब अता फरमाए कि जल्दी हाजिर नसीब फरमाए। माशाल्लाह ये आप देख रहे हैं शबान अल-मुअज़्ज़म आका के महीने का चाँद मस्जिद नबी से माशाल्लाह। बिनते अत्तार आपका सलाम पे रखी बारगाह पेश करता हूँ। जितनी वीडियो को देख रहे हैं सलाम के लिए कह रहे हैं कमेंट में माशाल्लाह बहुत ही तादाद में, और जितने भी कहेंगे आप सबका सलाम पे रखी बारगाह पेश करता हूँ। जितने भी दुआओं के लिए कह रहे हैं अल्लाह अज़्ज़ा वजल ये दुआ नेक जायज़ दुआ इस महीने के सदक़े, आका के महीने के सदक़े, प्यारे आका के सदक़े, सब्ज़ गुंबद के सदक़े नेक जायज़ दुआओं को कबूल फरमाए। रहमतों के साए में रखे, मुश्किलों को आसान फरमाए। अल्लाह हमें अपने सिवा किसी का मुहताज न रखे, ज़वाले नेमत से बचाए, हमेशा देने वाला बनाए, नज़र बस से महफूज फरमाए, आफ़तो बलिया से महफूज फरमाए। आमीन आमीन या रब्बल आलमीन। जवेद भाई आमीन, अल्लाह अच्छे नसीब फरमाए। और जो रिश्तों की वजह से परेशान है प्यारे आका के सदक़े, इस शबान के सदक़े, शबान अल-मुअज़्ज़म के सदक़े नेक रिश्ते अता फरमाए, नेक नसीब फरमाए। सलमान अहमद जी ज़ाकल्लाह जी आपको बहुत बहुत मुबारक मंजूर जवेद सलाम सदाम हुसैन अल्लाह नेक हाजतों को पूरा फरमाए। आफरी माशाल्लाह फराह अली सब आमीन आमीन। अल्लाह अच्छे नसीब फरमाए, नेक हाजतों को पूरा फरमाए। बशीर आमीन ज़ाकल्लाह जी इमरान ज़ाकल्लाह अल्लाह को सलाम रखे, नेक हाजतों को पूरा फरमाए। मेहर आमीन सोहेल ज़हरा आमीन, अल्लाह सलाम रखे। अमीन मलिक नदीम अल्लाह नेक हाजतों को पूरा फरमाए। तबस्सुम अली वालेकुम सलाम। मज़हर भाई अल्लाह को भी सलाम रखे, आपका भी सलाम पे रखे बारगाह पेश करता हूँ। सलातो वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह। आमीन। अल्लाह नेक नसीब फरमाए, कारोबार में बरकत अता फरमाए, अच्छी जॉब अता फरमाए। सईद आमीन मलिक जुनैद आमीन अमर अब्बास अल्लाह नेक हाजतों को पूरा फरमाए, मुश्किलों को आसान फरमाए। माशाल्लाह। अकमल अहदर आमीन हाजी नूर वालेकुम सलाम। मलिक शहजाद अल्लाह लेके जाए हाजतों को पूरा फरमाए, जल्दी जल्दी मकम देने के हाल नसीब फरमाए। आप सबको फैमिली के साथ आते हैं नसीब फरमाए। शाहिद को अमीन आलमगीर आपको सलाम पर एक बारगाह पेश करता हूँ। रिफ़त बशीर अमीन ज़कल्ला हिना या माशाल्लाह सबीन सलमान खान वेलकम। अली शाह अल्लाह सलाम रखे। रिजवान भाई अल्लाह लेके जाए हाजतों को पूरा फरमाए। मलिक एहसन भाई अल्लाह कामयाबियाँ अता फरमाए। मुमताज़ भाई वेलकम। इसरार कुरैशी आमीन। सईद नसीब अल्लाह अच्छे नसीब फरमाए। अरूज खान अल्लाह कामयाबी अता फरमाए। फ्यूज़ फैज़ान आमीन। सईद इम्तियाज़ गुलमहर शफी शेख अशरफ मोहम्मद सुलेमान जन्नत शाह फ़ातिमा शेख अब्दुल शकूर सारा, आप सब बहन भाइयों का सलाम पे रख बारगाह पेश करता हूँ। सलातो वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह। अल्लाह आप सबको जल्दी जल्दी फैमिली के साथ बाद भाजा नसीब फरमाए, निकाह पूरा फरमाए। आलमगीर भाई आपका भी सलाम पे रख बारगाह पेश करता हूँ। शहबाज हसन नवाज आपका भी सलाम पे रख बारगाह पेश करता हूँ। शरीफ फैसल भाई अल्लाह आपको नेक जायज़ हाजतों को पूरा फरमाए। जन्नत शाह ज़ाकल्लाह आपको सलाम रखे जी। कैसे आमीन। उज़मा खान अल्लाह जल्दी बाद भाजा नसीब फरमाए। आलमगीर आमीन। दिल आमीन। अल्लाह सलाम रखे। अंजुम भाई अल्लाह नेक जायज़ हाजतों को पूरा फरमाए।
شیخ عبدالمجید آمین اللہ سلامت رکھے رحمت کے سائے میں رکھے جلدی جلدی عبادت حاضر نصیب فرمائے مشکلوں کو آسان فرمائے اے شیخ عبدالمجید آمین عدیل بشیر اللہ سلامت لولی حسین اللہ آمین آمین اللہ نیک جائز حاج تک پورا فرمائے جلدی جلدی عبادت حاضر نصیب فرمائے آئندہ رمضان مدینہ رمضان مکہ دیکھنا نصیب فرمائے آمین آمین اسی سال اللہ عز و جل ایسے اسباب عطا فرمائے کہ ہم بھی فیملی کے ساتھ حج کی سعادت عطا کر سکیں عدیل امین اللہ جلدی حاضر سے چودھری عدیل امین عالمگیر اللہ آپ کی والد کی جتنی بھی مرحومین ہیں جن کے بھی والدین اس دنیا سے رخصت ہو گئے اللہ ان کی بے حساب مغفرت فرمائے جنت الفردوس میں اللہ مقام عطا فرمائے مجھے رضوان جزاک اللہ کیسے بھائی السلام ابراہیم آمین آپ کا بھی سلام پہ بارگاہ پیش کرتا ہوں صلاۃ و السلام علیکم یا رسول اللہ صلاۃ و السلام علیکم یا حبیب اللہ امام الحق آپ کا بھی سلام پہ بارگاہ پیش کرتا ہوں انجم فروز آمین جزاک اللہ جی زیب مظہر عالم آمین جنرل شیخ صلی اللہ علیہ وسلم رانا عبداللہ جزاک اللہ چودھری بشیر اللہ سلام رکھے جی انم خان السلام اللہ جلدی حاضر سے رانا عبدال کیسر بھائی جزاک اللہ ملک رضوان اللہ نے ایک جائز حاج تک پورا فرمائے مشکلوں کو آسان فرمائے رفیق علیہ السلام محمد اصغر بھائی اللہ نے ایک جائز حاج تک پورا فرمائے جزاک اللہ اللہ السلام رکھنے کے حاج تک پورا فرمائے مشکلوں کو آسان فرمائے آمین آمین یا رب العالمین جزاک اللہ اللہ نے ایک جائز حاج تک پورا فرمائے مشکلوں کو آسان فرمائے آمین آمین یا رب العالمین یہ دیکھیں شبان المعظم کا چاند مدینے کا چاند مسجد نبی کا چاند آپ سب کو رمضان کا چاند مدینے میں دیکھنا آمین کیسر بھائی جزاک اللہ شیخ عبدالمجید اللہ نے خاص حج کو پورا فرمایا ارسلان علی آپ کا سلام پہ رکھے برکام پیش کرتا ہوں جوید جزاک اللہ اللہ کو سلام رکھے آمین آمین یا رب العالمین جوید آمین رزاق حامد ظفر ذوالفقار خان آمین ارسلان اللہ نے خاص کو پورا فرمایا شیخ عبدالمجید اللہ نے سلام رکھے رحمت میں رکھے مشکلوں کو آسان فرمائے محمد ندیم جی اللہ نے مقصد کو پورا فرمائے مزمل امین سعید افضل اللہ سلام رکھے کامیابی عطا فرمائے غلام حبیب جزاک اللہ حمین جزاک اللہ شیخ عبدالمجید اللہ نے ایک جائز حج کو پورا فرمائے مشکلوں کو آسان فرمائے جنرل شاہ امین محمد رضوان جزاک اللہ مقیم جزاک اللہ محمد ندیم بھائی آمین آمین عبدالعزیز سبحان اللہ اللہ آپ کو سلام رکھنے کا حج کا پورا فرمائے ساجد دار آمین جزاک اللہ عبدالعزیز ظفر علی اللہ سلام رکھنے کا حج کا پورا فرمائے مشکلوں کو آسان فرمائے آمین آمین یا رب العالمین میوٹ کریں دولن جنت شاہ امین سلام آپ کا سلام پر ایک بار پیش کرتا ہوں جی جنت شاہ امین حسین رضی آپ کا سلام پر ایک بار پیش کرتا ہوں اللہ سلام رکھے فیصل امین محمد اللہ جنت شاہ اللہ مانے خاص پورا فرمائے کو آسان فرمائے بار بار دینے کو آج نصیب فرمائے آمین آمین محمد جزاک اللہ جی محمد حسین امین شمع عروج السلام پر ایک بار پیش کرتا ہوں علی السلام پر ایک بار پیش کرتا ہوں صلاۃ و السلام علیکم یا سیدی رسول اللہ حسین محمود اللہم صلی اللہ علیہ وسلم وحید شیر امین محمد صلی اللہ علیہ وسلم سلام رکھے محمد ربی جزاک اللہ السلام علیکم نیک حج تک فرمائے اسماعیل کا سلام پر ایک بار پیش کرتا ہوں جلیل رضا جلیس رضا آپ کو سلام رکھے آپ کا سلام پر ایک بار پیش کرتا ہوں ظہور ارشد علی ویلکم اور رئیس خان سعید اللہ آپ کی تمام نیک حج تک پورا فرمائے کامیابی عطا فرمائے جنت شاہ جزاک اللہ حج تک پورا فرمائے مشکلوں کو آسان فرمائے آمین آمین ملک عثمان وعلیکم السلام ویلکم حیدر عباس اللہ شفائی کاملہ عطا فرمائے جتنے بیمار ہیں اللہ پیارے آقا کے صدقے شبان المعظم آقا کے مہینے کے صدقے سب کو شفائی کاملہ عطا فرمائے آمین آمین جنت سے جزاک اللہ جی عزیز بشیر جزاک اللہ عبدالعزیز آمین مرید حسین چودھری عزیز بشیر اللہ کو سلام رکھنے ایک حج کو پورا فرمائے سعید اعظم بھائی
आपका सलाम करके एक बार पेश करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम या रसूलुल्लाह। सैयद आज़म ज़काल्ला मोहम्मद खालिद हमीद ज़ुल्फ़िकार अली ज़काल्ला आपको सलाम रखे, रहमतों के साए में रखे, मुश्किलों को आसान फरमाए। ज़काल्ला आपको सलाम रखे। चौधरी अदील बशीर अल्लाह सलामत कामर शहजाद अल्लाह नेक जायज़ हाज तक पूरा फरमा, मुश्किलों को आसान फरमाए। शाहिद अली अल्लाह आपको भी सलामत रखे, मुश्किलों को आसान फरमाए। शेख अब्दुल मजीद वेलकम। आनम खान अल्लाह नेक औलाद अता फरमाए। अली शाह अमीन शमा जिन्ना बन जाए, आमीन आमीन। अल्लाह मदीने वाली ज़िंदगी और मदीने में आफियत वाली नसीब फरमाए। लेकिन आयशा हर मरवी हर शादी अल्लाह इस दरवाज़े से आप सबको गुजरने की सादत अता फरमाए। ये बाब इस्लाम अब्दुल रफ़ीक़ ज़काल्ला ये चौधरी अदील ज़काल्ला जल्दी ज़काल्ला ये अल्लाह आपको सलाम रखे, नेक खाइत की तरफ फरमाए। जल्दी हमने साथ ज़काल्ला ये अल्लाह आपको सलाम रखे। चौधरी अदील में रिज़वान अली माशाअल्लाह सलाम रखे, नेक खाइत की तरफ फरमाए। ज़मीन हुसैन ज़काल्ला इन्नल्लाह व मलाइकतहू युसल्लूना अलन या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। सलातो व सलाम अलैका या रसूलल्लाह, सलातो व सलाम अलैका या हबीबल्लाह, सलातो व सलाम अलैका या नबी अल्लाह। बहुत रश है अंदर। Stop, stop, 1 minute, 1 minute, 1 minute, stop, stop, 1 minute, 1 minute. Rajat, get the cover, get يلا بسم الله بسم الله. سبحان الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا صلى الله عليك يا محمد صلى الله عليك وسلم يا رسول الله. اسمع ابى اتوضا تكفى. طب لا تاخر علي ها؟ عيوني جيش. ويا نزل قومت الصلاه عندي ايش الاذان؟ رجع الانسان هو نزل هذا سؤال انا كذا خبرنا حرك الله يا اخوان يا زايد. الله يا ذي الرحمن تفضل تفضل. الله يا ذي الرحمن تفضل. دخولك ان شاء الله بعيد.
ترى بيسمي سيد سيد يلا يا اخوان ليلة واقف امشي. لا توقف. بارك الله فيك بارك الله فيك اهلا وسهلا. ايوه माशाल्लाह जज़ाकल्लाह खैर। अस्सलाम वालेकुम। जितने भी सलाम के लिए कह रहे हैं आप सबका सलाम मेरे एक बार काम पेश करता हूँ। जितने भी दुआओं के लिए कह रहे हैं या कहेंगे कमेंट में, अल्लाह अज़्ज़ वजल ये नेक जायज़ दुआ पेरेका के सदक़े शबानुल मुअज़्ज़म के सदक़े को कबूल फरमाए, रहमत को साए में रखे, मुश्किलों को आसान फरमाए। ज़फ़र मुग़ल ज़कला ज़फ़र इक़बाल अमाम जन्नत शाह ज़कला मोहम्मद ज़कला इस्लाम शमा रूज करने की चाहिए हाई सब मुश्किलों को आसान फरमाए। निमरा मुलाज़मी ज़कला जल्दी आदियान से दिल में जन्नती ग्रामी नज़र अली आपको सलाम रखे। शाह ज़कला अब्दुल्ला आमीन अहमद बिलाल अल्लाह में की चाहिए हाजिर फरमाए सवाल में इंशाअल्लाह अदील बशीर अल्लाह में की चाहिए हाजिर फरमाए, मुश्किलों को आसान फरमाए। सैयद सफ़ी अल्लाह सलाम रखे। सैयद सफ़ी आपका सलाम करे के बारगाह पेश करता हूँ। सैयद नियाज़ आमीन लोरिया दीर बशीर आमीन महमदी बाबा ज़कल्ला मोहम्मद आमिर भाई आन खान अल्लाह सलाम रखे ने खाए तो बकरा फरमाए। ईमानुल्लाह खान वेलकम सबा नूर आमीन ज़कल्ला अल्लाह को सलाम रखे। लोरिया दीर बशीर आमीन मोहम्मद सकलैन भाई ज़कल्ला ये वज़ीर अली सुभान अल्लाह को सलाम रखे, कामयाबी अता फरमाए। अमजी सईद आमीन तहसीर तो नील अल्लाह आमीन अल्लाह को सलाम रखे, मुश्किलों को आसान फरमाए, बार बार मखलूक देने की हाज़िर नसीब फरमाए। आमीन आमीन। अदील भाई आतिफ कादरी आमीन शमाल ज़कल्ला सबा नूर आमीन। हज़र भाई अमजद अल्लाह आपको सलाम रखे, रहमतों के साए में रखे, बार बार मखलूक देने की हाज़िर नसीब फरमाए। जिन्होंने चांद नहीं देखा शबानुल मुअज़्ज़म का देख लीजिए, मदीने मुनव्वरा का मस्जिद नबी का शबानुल मुअज़्ज़म का चांद माशाल्लाह सबज़ सबज़ गुंबद। अल्लाह पाक इस शबानुल मुअज़्ज़म के सदक़े पेरे आका के सदक़े आइंदा वाला चांद जो है रमज़ान का मक्के मदीने में देखना नसीब फरमाए, ऐसे असबाब अता फरमाए। आमीन। रिज़वान भाई अल्लाह सलाम रखे, मुश्किलों को आसान फरमाए। शमा अल्लाह को सलाम रखे, मुश्किलों को आसान फरमाए। मोहम्मद हुसैन आमीन ईशान अल्लाह सलाम रखे। शफीक आमीन ज़कल्ला सबा नूर ज़कल्ला शमा आमीन। अल्लाह पाक फरमाए जान माल इज़्ज़त आबरू की हिफाजत फरमाए। आमीन। अल्लाह हम सब के माल जान इज़्ज़त आबरू की हिफाजत फरमाए, नज़र बद से महफूज फरमाए, आफ़त बलिया से महफूज फरमाए। आमीन आमीन या रब्बल आलमीन। अमन ज़कल्ला ज़कल्ला सलाम रखे, मुझे सारी ज़कल्ला सलाम रखे ने खातर सलाम के आमीन। इमरान खान ज़कल्ला आपका सलाम करे के बारगाह पेश करता हूँ।
میرے سبحان صلاۃ والسلام قادری آمین جزاک اللہ. یہ اللہ آپ کو سلام رکھے, اللہ ہم سب کو دنیا اور آخرت میں کامیابی عطا فرمائے. راجہ شاہد آمین عبادت فرمائے آمین. یہ رشتوں کی وجہ سے پریشان حال پیدا کے صدقے ذاکہ کے مہینے کے صدقے نیک رشتے عطا فرمائے, اچھے نصیب فرمائے آمین آمین. عثمان بھائی اللہ کاروبار میں برکت عطا فرمائے امن. محمد بلال جزاک اللہ. شباز وعلیکم السلام ویلکم. چودھری محمد عدنان ویلکم. اللہ السلام علیکم. نیک جائز حاجتوں کو پورا فرمائے, مشکلوں کو آسان فرمائے. اللہ ہمیں اپنے سوا کسی کا محتاج نہ رکھے, دعا لینے میں آمین آمین یا رب العالمین. طارق امین امیر اللہ حفظ مان میں رکھے جی آسانیاں پیدا فرمائے. شکر جزاک اللہ. شادی امین عدی شاہ جزاک اللہ. آصف خان اللہ السلام رکھے. ملک میر ماشاء اللہ. میاں سکندر بھائی اللہ السلام رکھے. عبداللہ جزاک اللہ سردار خان اللہ کاروبار میں برکت عطا فرمائے آمین آمین یا رب العالمین. عبداللہ جزاک اللہ. عمر شہزاد نیک جائز حاجت پورا فرمائے, مشکلوں کو آسان فرمائے, بار بار دینے کی خواجہ نصیب فرمائے. ماشاء اللہ خوش نصیب صحن حرم میں بیٹھے اللہ ماشاء اللہ سبحان اللہ. یہ میں نے پن کیا ہے لنک یوٹیوب کا, یہ بھی آپ سبسکرائب کر دیجیے گا. اللہ سلامت رکھے, رحمت و خوشحالی رکھے آمین آمین یا رب العالمین. آمین جزاک اللہ خیر. یہ میں نے لنک دے دیا یوٹیوب کا, جلدی جلدی جنہوں نے سبسکرائب بھی کیا جلدی جلدی سبسکرائب کر دیجیے گا. جو بھی ابھی سبسکرائب کرے میرے یوٹیوب چینل کو, اللہ آپ کو سلام رکھے, دنیا اور آخرت میں کامیابی عطا فرمائے. اللہ فیملی کے ساتھ بات جلدی سے فرمائے. جزاک اللہ. اللہ آپ سب کو سلام رکھے. میری دل جوئی کے لیے اس کو ضرور سبسکرائب کر دیجیے گا. جزاک اللہ خیر. عریف احمد اللہ جی محمد جزاک اللہ سلام رکھے, نیک حاجت پورا فرمائے. رضوان علی جزاک اللہ السلام رکھے, نیک جائز حاجت پورا فرمائے, مشکلوں کو آسان فرمائے. رضوان ملک امین جزاک اللہ. وحید اکرم جزاک اللہ کو السلام رکھے, رحمتوں کے سامنے رکھے, مشکلوں کو آسان فرمائے. طاہر قریشی امین شمع روح انشاءاللہ. محمد جزاک اللہ. عبد حسین اللہ جلدی حاضر نصیب فرمائے. فروق احمد آپ کا اسلام پر ایک بارگاہ پیش کرتا ہوں. محمد جزاک اللہ خیر. ناصر علی آپ کا اسلام پر ایک بارگاہ پیش کرتا ہوں. در دانش جزاک اللہ. یہ اللہ السلام رکھے. حسن نواز جزاک اللہ. رانی خان وعلیکم السلام. میاں سکندر اللہ السلام رکھے. سکندر ویلکم. شاہ خان کا اسلام پر ایک بارگاہ پیش کرتا ہوں. صلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ. صلاۃ والسلام علیکم یا حبیب اللہ.
آمین آمین. اللہ آپ سب کو جلدی جلدی بات حاضر نصیب فرمائے. راجہ شاہد بھائی اللہ جلدی فیملی کے ساتھ حاضر نصیب فرمائے. آمین آمین یا رب العالمین. میں سہیل بشیر ذکر اللہ محمد الیاس صدیق امین عبد الخلیل اتاری جی آپ کو السلام کرے کے بارگاہ میں پیش کرتا ہوں. سہیل امین حاجی عرفان ماشاء اللہ جی. محمد الیاس صدیق ویلکم. دریا جزاک اللہ اللہ السلام رکھ رکھتے کے سامنے رکھ مشکلوں کو آسان فرمائے. بار بار محکمہ دینے کی وجہ سے میں کو مشاء اللہ السلام رکھ مشکلوں کو آسان فرمائے. آمین آمین یا رب العالمین. کیوں کہوں یہ عطا وہ عطا چاہیے, کیوں کہوں یہ عطا وہ عطا چاہیے. آپ کو علم ہے ہم کو کیا چاہیے, آپ کو علم ہے مجھ کو کیا چاہیے. بھر کے جولی میری میرے سرکار نے مسکرا کر کہا اور کیا چاہیے. اللہ اس شبان المعظم کے صدقے ہم سب کی خالی جولیوں کو بھر دے. اس کا سلام کہنے کے بارے میں پیش کرتا ہوں. عثمان شیخ عامر سگرت رضاک اللہ یہ مظہور ہے. آمین. منظور احمد جی آپ کا سلام کریں. جزاک اللہ خیر. اللہ آپ سب کو سلام رکھے. جتنے بھی کمنٹ آئے ہیں سلام کے لیے کہا ہے, آپ سب کا سلام دے رہے کا بارگاہ میں پیش کرتا ہوں. اگر کسی کا کمنٹ بھی ریڈ نہیں ہوا تو آپ کا بھی سلام دے رہے کا بارگاہ میں پیش کرتا ہوں. جتنے بھی کمنٹ میں دعاؤں کے لیے کہا ہے, اللہ پیارے آقا کے صدقے اس شبان المعظم کے مہینے کے صدقے پیارے آقا کے صدقے آپ سب کو یہ دعا نیک جائز دعا قبول فرمائے. رحمتوں کے سائے میرے اٹھے مشکلوں کو آسان فرمائے. جو بھی مانگا اللہ عطا فرمائے, جو نہ مانگ سکے اللہ بن مانگے عطا فرمائے. آمین آمین یا رب العالمین. اور لنک میں نے دیا ہے, اس کو ضرور اوپن کر کے سبسکرائب کر دیجیے گا. جزاک اللہ خیر. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علی محمد.